बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। दोस्तों, आज के सबक का उन्वान है फ़ी कसरी फ़िरऔन, यानी फ़िरऔन के महल में। मूसा अलैहि सलाम फ़िरऔन के महल में पहुंच गए। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। कान फ़िरऔन लहू कुसूरुन कसीरतुन अला शातिगिन नील। फ़िरऔन के बहुत सारे महलात थे अला शातिगिन नील, दरियाए नील के किनारे पर। कान फ़िरऔनु, फ़िरऔन लहू जिसके लिए, कुसूरुन कसीरतुन बहुत सारे महलात, कान थे अला शातिगिन नील दरियाए नील के किनारे पर। वकान यतनक्कलु मिन कसरिन इला कसरिन व यतनज़्ज़हु अला शातिगिन नील। और वो मुंतकिल होता था, तनक्कल यतनक्कलु तनक्कुलन बाब तफाउल से माना है मुंतकिल होना, आना जाना। वकान यतनक्कलु, और वो आना जाना करता था या मुंतकिल होता था, मिन कसरिन एक महल से, इला कसरिन दूसरे महल की तरफ। व यतनज़्ज़हु, और वह सैर व तफरी करता था। तनज़्ज़ह यतनज़्ज़हु तनज़्ज़ुहन के माना होता है सैर व तफरी करना। अला शातिगिन नील, दरियाए नील के किनारे पर। वकान यौमन जालिसन अला शातिगिन नील, और एक दिन वह बैठा हुआ था अला शातिगिन नील दरियाए नील के किनारे पर। यतनज़्ज़हु सैर व तफरी करते हुए, व यरा और देखते हुए, इलन नहरी नहर की जानिब। यजरी वह नहर जो जारी था, तहत रिजलई ही उसके पैरों के नीचे से, यानी वह नहर जो उसके पैरों के नीचे से जारी था, उस नहर के किनारे वो सैर व तफरी करने के लिए बैठा हुआ था। वकानत माहू मलिकतु मिस्र तदनज़्ज़हु माल मलिकी। वकानत और थी, माहू उसके साथ, मलिकतु मिस्र मिस्र की मलिका यानी फ़िरऔन की बीवी, तदनज़्ज़हु सैर व तफरी करने के लिए, माल मलिकी बादशाह के साथ, यानी बादशाह के साथ सैर व तफरी करने के लिए मिस्र की मलिका भी थी। व तरा इलन्नीली और दरियाए नील की तरफ देखने के लिए थी। यजरी जो जारी था, जो बह रहा था, दरिया नील जो बह रहा था, उसको देखने के लिए उसके साथ उसकी बीवी भी थी। व बैनमा और इसी दरमियान, बैनमा के माने इसी दरमियान, यतनज़्ज़हानी वो दोनों सैर व तफरी कर रहे थे, वो दोनों सैर व तफरी कर रहे थे इसी दरमियान। तनज़्ज़हु तनज़्ज़ुहन के माने सैर व तफरी करना। यतनज़्ज़हानी ये फ़ेल मुज़ारे से तस्निया का सेगा है। तो इसी दरमियान वो दोनों सैर व तफरी कर रहे थे कि अचानक, इध माने अचानक, वक़ा बसरुहुमा अला सुंदूक़िन, उनकी निगाहें पड़ी, अला सुंदूक़िन एक संदूक पर। वक़ा यकौ वक़ान माने पढ़ना, वक़ा बसरुहुमा उन दोनों की निगाहें किस पर पड़ी, अला संदूक़िन एक संदूक पर, तलअबु बिही अमवाजुन नीली जिसके साथ खेल रहा था, जिसके साथ खेल रही थी, अमवाजुन नीली नील की मौजें, तलअबु खेल रही थी बिही जिसके साथ, अमवाजुन नीली दरियाए नील की मौजें, कअन्नमा गोया की, तुकब्बिलुहु उसे बोसा दे रही हो। तो वो दोनों फ़िरऔन और उसकी बीवी दरियाए नील के किनारे पर सैर व तफरी कर रहे थे कि अचानक उन दोनों की निगाहें एक ऐसे संदूक पर पड़ी जिसके साथ दरियाए नील की मौजें खेल रही थी, यानी उसको बहा करके ला रही थी। कअन्नमा तुकब्बिलुहु, और देखने में ऐसा लग रहा था गोया कि वो उसे बोसा दे रही हो, दरियाए नील की मौजें उसे बोसा दे रही हो। कब्बला युकब्बिलु तकबिलन के माने होता है बोसा देना, और उसी से फ़ेले माजी फ़ेले मुजारे मुअन्नस का सेगा है तुकब्बिलुहु। हल तरा, क्या आप देख रहे हैं, या सय्यदी ए मेरे आका, ज़ालिका संदूक, इस संदूक को, यानी क्या आप देख रहे हैं। फ़िरऔन की बीवी ने कहा, हल तरा क्या आप देख रहे हैं, या सय्यदी ए मेरे आका, ज़ालिका संदूक इस संदूक को, ऐना संदूक फिन नील, दरियाए नील में संदूक कहाँ है। फ़िरऔन ने कहा, ऐना संदूक, संदूक कहाँ है, फिन नील दरियाए नील में। इन नमा ही खशबतुन, यकीनन ये एक लकड़ी है, सकतत जो गिर गई है, फिन नीली दरियाए नील में, यानी ये कोई लकड़ी है जो दरियाए नील में गिर गई है और वो बह करके आ रही है। ला या सय्यदी, नहीं है मेरे सरदार, इन नमा हुआ संदूकुन, बल्कि ये एक संदूक है, नहीं है मेरे सरदार, इन नमा हुआ संदूकुन, ये एक संदूक है, व करुब संदूक, और संदूक क्या हुआ, करीब हो गया, यानी पहले दूर था संदूक लेकिन बहते बहते करीब हो गया। फ़क़ाल नासु, तो लोगों ने कहा, नाम हादा संदूकुन, हाँ ये संदूक है। व अमर अल मलिक अहद अल ख़दमी, बादशाह ने हुक्म दिया, अमर या अमर अमरन के माना होता हुक्म देना। व अमर अल मलिक, और बादशाह ने हुक्म दिया, अहद अल ख़दमी
خادموں میں سے ایک، یعنی ایک خادم کو حکم دیا، وقال اور کہا الیک ھذا الصندوق، اس صندوق کو پکڑ کے لاؤ، وذهب الخادم، خادم گیا، واخرج الصندوق، اور صندوق کو نکالا، اخرج یخرج اخراج کی معنی ہوتا نکالنا، اخرج نکالا، وفتح الصندوق، اور صندوق کو کھولا گیا، فتح سے فتح یہ فعل ماضی مجھول کا صیغہ ہے، کھولا گیا صندوق کو، فإذا فيه غلام جميل يبتسم، تو اچانک اس میں ایک خوبصورت بچہ تھا، يبتسم مسکراتے ہوئے، یعنی مسکراتا ہوا ایک خوبصورت بچہ اس میں سے نکلا، وتحير الناس، اور لوگ حیرت زدہ ہو گئے، كل يأخذه ويراه، ہر کوئی اسے لے رہا تھا، ويراه، اور اسے دیکھ رہا تھا، وتحير فرعون، فرعون بھی حیرت زدہ ہو گیا، وراہ، اور اسے دیکھا، قال بعض الخدم، بعض خادموں نے کہا، ان هذا الغلام اسرائیلی، یہ بچہ کیا ہے، اسرائیلی ہے، ولا بد، اور ضروری ہے، للملک، بادشاہ کے لیے، ان یذبحہ، کہ وہ اسے ذبح کر دے، بادشاہ کے لیے ضروری ہے کہ اسے ذبح کر دے کیونکہ یہ ایک اسرائیلی بچہ ہے، ورأته الملكة، اور ملکہ نے بھی اسے دیکھا، رأت کا فاعل الملكة، ملکہ نے دیکھا ہو اس کو، ودخل حبه في قلبها فضمته الى صدرها وقبلته، اور اس کی محبت داخل ہو گئی، دخل حبه، اس کی محبت کس کی، موسیٰ علیہ السلام کی، اس بچے کی محبت داخل ہو گئی، فی قلبها، اس کے دل میں، کس کے، فرعون کی بیوی کے دل میں، فضمته، تو انہوں نے اسے چمٹا لیا، ضم یا ضم، ضم میں چمٹانا لگانا، فضمت، تو چمٹا لیا ہو اسے، الا صدریہ، اپنے سینے سے، وقبلت ہو، اور اسے بوسا دیا، وشفعت له عند الملک وقالت، اور انہوں نے سفارش کی، شفیعت سفارش کی، کس نے، فرعون کی بیوی نے، لہو، اس کی، کس کی، بچے کی، عند الملک، بادشاہ کے پاس، یعنی فرعون کے پاس، فرعون کی بیوی نے سفارش کی، وقالت، اور انہوں نے کہا، قرۃ عین لی ولک، یہ میرے آنکھوں اور آپ کی آنکھوں کا ٹھنڈک بنے گا، قرۃ من ٹھنڈک، عین لی من میرے آنکھوں کے لیے، ولک، اور آپ کی آنکھوں کے لیے، لا تقتلوه، آپ اسے قتل نہ کیجیے، عسا، امید ہے، این فعانا، کہ یہ ہمیں نفع دے گا، او نتخذہ، یا ہم اسے بنا لیں گے، اتخذ یتخذ اتخاذ من بنا لینا، اپنا لینا، یا ہم اسے بنا لیں گے، ولدن لڑکا، یعنی یا اسے ہم اپنا لڑکا بنا لیں گے، وہاکذا، اور اس طریقے سے، دخل موسیٰ بن عمران قصر فرعون، اس طریقے سے موسیٰ ابن عمران داخل ہوا قصر فرعون، فرعون کے محل میں، وعاش، اور انہوں نے زندگی گزاری، علی رغم فرعون و شرطتہ، فرعون اور اس کی پولیس کے نہ چاہتے ہوئے، وعاش، اور وہ زندہ رہے، علی رغم فرعون، فرعون کے نہ چاہتے ہوئے، و شرطتہ، اور اس کی پولیس کے نہ چاہتے ہوئے، ولم يهتدي الشرطة الى هذا المولود الاسرائيلي، اور پولیس کو پتہ نہیں چلا، اهتدى يهتدي، اهتدان الى صلہ کے ساتھ معنی ہوتا ہے کسی بات کا پتہ چلنا، ولم يهتدي الشرطة، پولیس کو پتہ نہیں چلا، الى هذا المولود الاسرائيلي، اس اسرائیلی بچے کے بارے میں، ولهم عيون الغراب وشامة النمل، حالانکہ لهم، ان کی، عيون الغراب، کوے کی آنکھیں تھیں، وشامت النملی، اور ان کا قوت شامہ چوٹیوں جیسا تھا، یعنی اس کے باوجود بھی پولیس کو خبر نہیں ہوئی، کیوں، کیونکہ بچہ خود فرعون کے محل میں پل رہا ہے، تو ظاہر سی بات اسے کون قتل کرے گا، وأراد اللہ، اور اللہ تبارک و تعالی نے چاہا، ان یربی فرعون عدو الاطفال طفلا یذهب ملکه علی یدیہ، اور اللہ تبارک و تعالی نے چاہا، ان یربی، کہ پرورش کرے، پالے، ربا یربی، تربیتن کے معنی ہوتا ہے پرورش کرنا، اسی سے فعل مضارے سے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور اس کا فاعل ہے فرعون، فرعون پرورش کرے، کون فرعون، عدو الاطفال، جو بچوں کا دشمن ہے، کس کی پرورش کرے، طفلن، ایک ایسے بچے کی، یذهب، چلی جائے گی، ملکہ، اس کی حکومت، علی یدہ، اس کے ہاتھ پر، یعنی ایک ایسے بچے کی جس کے ہاتھ پر اس کی حکومت چلی جائے گی، اللہ تبارک و تعالی نے چاہا کہ فرعون پرورش کرے، کون سا فرعون، جو کہ بچوں کا دشمن ہے، طفلن، ایک ایسے بچے کی، یہاں پر مفعول ہے،
جو ربی کا مفعول یہاں پر ہے طفلاً، ایک ایسے بچے کی، علی یدہ جس کے ہاتھ پر، یذہب ملکہ اس کی حکومت چلی جائے گی. مسکین فرعون بیچارہ فرعون، لقد اخطأ فی شان موسیٰ وقد اخطأ معه وزیرہ حامان وجنودہ. لقد اخطأ غلطی کر گیا، اخطأ یخطی اختار میں غلطی کرنا خطا کرنا، تو غلطی کر گیا، فی شان موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں، شان کے معنی یہاں پر معاملے کے ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں وہ غلطی کر گیا. وقد اخطأ معه اور اس کے ساتھ غلطی کیا، وزیرہ اس کا وزیر حامان، وجنودہ اور اس کا لشکر، یعنی سارے کے سارے لوگ موسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں غلطی کر گئے، وہ ان کو پہچان نہیں پائے. والتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا ان فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. التقط يلتقط التقاطا کے معنی ہوتا ہے کوئی پڑی ہوئی چیز اٹھا لینا. والتقطه یہاں پر اپنانے کے معنی ہے. والتقطه آل فرعون، آل فرعون اس کو اٹھائے، اس کو اپنا لیے، کس کو؟ موسیٰ علیہ السلام کو. لیکون تاکہ وہ ہوں، لہم ان کے لیے، عدوون دشمن، یعنی تاکہ وہ ان کے لیے دشمن بنے. وحزنن اور باعث غم بنے. ان فرعون یقیناً فرعون، وحامان اور حامان، وجنودہما اور ان دونوں کی لشکر، کانو خاطئین خطا کرنے والوں میں سے تھے، خطا کرنے والے تھے.